YouTube एनालिटिक्स के मुताबिक हमारे व्यूवर्स में से 76% लोगों ने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है और सिर्फ 25% सब्सक्राइबर्स ने ही बेल आइकन को प्रेस किया है। हम तमाम व्यूवर्स से दरख्वास्त करते हैं कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें ताकि हमारी लेटेस्ट वीडियोस आप तक पहुंच सके। ختم ہے فصل کما بول رہی ہے زینب ختم ہے فصل کما بول رہی ہے زینب ختم ہے فصل کما بول رہی ہے زینب کون بولے گا جہاں تیروں شمشیروں سے نا ہو کے ستم کے لشکر تیروں شمشیروں سے نا ہو کے ستم کے لشکر تھک گئی سب کی زبان بول رہی ہے زینب اور یہ شعر آخری والے بھی سنے کہ مدتوں بعد سنا مدتوں بعد سنا پھر سے علی کا لہجہ بعد سنا پھر سے علی کا لہجہ کیسے جھومے نا اذان بول رہی ہے ختم ہے فصل کما بول رہی ہے زینب اور یہ شعر سنے بطور خاص کہ چن رہا ہے ادب نہج بلاغا الفاظ سنے تفہیم شعر سنے چن رہا ہے ادب نہج بلاغا الفاظ اپنے بابا کی زبان ختم ہے فصل کما بول رہی ہے زینب اور آخری شعر اور میرے دل کے بہت ہی قریب ہے شعر سنے بطور خاص کہ اے یزید اس سے بڑی اے یزید اس سے بڑی ہار تیری کیا ہوگی سنے شعر اے یزید اس سے بڑی ہار تیری کیا ہوگی اے یزید اس سے بڑی ہار تیری کیا ہوگی وہ تیرا گھر ہے جہاں فصل کما سمجھتا ہے